یہ دوسری مرتبہ بھی ہمیں اگر کسی کی طرف سے لیف آیا ہے تو یہ پاکستان ایئر فورس شہباز ایئر بیس کی طرف سے آیا ہے, جو پہلے بھی اللہ کے فضل سے ٹرانسپیرنٹ نمونے سے بالکل تقسیم کیا گیا. اور انشاء اللہ تعالیٰ لوگ بھی پاکستان ایئر فورس کو یاد کریں گے. پاکستان زندہ باد.